बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ टुडे विद तंजीला मज़हर। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। सर्दी की लहर है, मेरी आवाज़ से भी आपको लग रहा होगा। तो कोरोना के SOPs पर कवरेज के लिए आज हमारी टीम जब पोली क्लिनिक गई तो उन पर हमला हुआ। सबसे पहले तो उस हमले की हम मज़म्मत करते हैं, अपनी टीम के साथ इज़हार हमदर्दी करते हैं। बहुत सारे सीनियर मिनिस्टर्स ने और सब लोगों ने नोटिस लिया है, जो सहाफ़ती तंजीमें हैं वो भी इस हमले की मज़म्मत कर रही हैं। तो मैंने सोचा प्रोग्राम के आगाज़ में आपको ये बताएं कि सहाफ़ी जब अपनी ज़िम्मेदारियों के लिए जाते हैं और स्पेशली अगर GTV की टीम की बात की जाए तो बहुत ही प्रोफेशनलिज्म के साथ हम फील्ड में काम करने के लिए जाते हैं। सो इट वाज़ वेरी अनफॉर्चुनेट और वी होप कि गवर्नमेंट जो है वो हाईएस्ट लेवल पे इसको ना सिर्फ टेकअप करेगी बल्कि जो लोग इसमें मुलव्वस हैं उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई भी होगी। बहरहाल जी, आज के प्रोग्राम की तरफ आते हैं। ये जो पिछला हफ़्ता था बहुत सारी हैपनिंग्स हुई और कुछ अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट्स हमने देखे। अनफोल्ड हो रही है वो सिचुएशन जिसके हवाले से बारहा कहा जा रहा था कि पाकिस्तान के वो बॉर्डर एरियाज़ जहाँ पे वल्नरेबिलिटी बहुत ज़्यादा है वहाँ पर पाकिस्तान के दुश्मन काफ़ी मुतहरक हो रहे हैं। और हमने देखा बलूचिस्तान में दो बड़ी कार्रवाइयाँ हुई और सिक्योरिटी फोर्सेस ने ना सिर्फ ये कि भरपूर जवाब दिया बल्कि एक बड़ी तादाद में दहशतगर्द मारे भी गए हैं। वहाँ पे क्लियरेंस ऑपरेशंस काफ़ी देर जारी रहे हैं। तो ये ख़तरात जिस वक्त हमारे मुल्क के सरहदी इलाकों में उठ रहे हैं, खित्ते में जो सबसे बड़ा मसला है वो अफ़गानिस्तान का है और अफ़गानिस्तान को स्टेबलाइज़ करने के लिए जो एक सेंटर आप कह लीजिए, जो महवर है तवज्जो का, वो पाकिस्तान है। सो इस सारे माहौल में वज़ीर आज़म इमरान ख़ान साहब चाइना गए हैं अपने सरकारी दौरे पे। 4 रोज़ा ये दौरा है, बहुत अहम दौरा है। अगर हम मोईद यूसुफ साहब का जो बयान सामने आया, उन्होंने कहा जी कि अफ़गानिस्तान की बहाली के लिए पाकिस्तान और चीन को मिलकर काम करना है। जो सबसे बड़ा हमारा हमेशा से टारगेट रहा है वो इन्वेस्टमेंट का है, कॉपरेशन का है। आप जानते हैं CPEC को पाकिस्तान की मईशत में रीढ़ की हड्डी भी कहा जाता है। तो जब बलूचिस्तान के इलाकों में दहशतगर्दी करने की कोशिशें की जाएं, वो नाकाम कोशिशें भी हों, तो बहरहाल एक इमेज बनाने की कोशिश की जाती है कि शायद CPEC का जो मंसूबा है वो महफूज नहीं है। बहरहाल सिक्योरिटी फोर्सेस ने इस तासुर की नफ़ी की है। सफारती हवालों से ये दौरा कैसे अहम है, इन्वेस्टमेंट कहाँ कहाँ पे हम अपॉर्चुनिटीज़ देख रहे हैं, दो तरफ़ा तजारत को कैसे बढ़ाया जा सकता है। पाकिस्तान बहुत सारे चैलेंजेस से इस वक्त निमट रहा है पूरी दुनिया के साथ। कोरोना का भी एक चैलेंज है साथ साथ चल रहा है। तो इस दौरे से पाकिस्तान क्या हासिल कर सकता है, ये दौरा अहम क्यों है। हम कश्मीर के ऊपर भी जो चीन हमेशा हमारी हिमायत करता रहा है, एक बार फिर वो रीट्रेट होता हुआ देख रहे हैं। कल आप जानते हैं यौम यकजहती कश्मीर भी है। सो बहुत अहम वक्त है जिस वक्त में वज़ीर आज़म इमरान ख़ान साहब ये दौरा करने गए हैं। अपने बहुत ही एमिनेंट पैनलिस्ट से पूछेंगे कि इस दौरे से पाकिस्तान क्या क्या अचीव करेगा इस रीजन की सिक्योरिटी के लिए, इस रीजन की डेवलपमेंट के लिए। और जो हम कहते थे ना, एक पैराडाइम शिफ्ट आया, अब रीजनलिज्म जो है वो अब डिप्लोमेसी का कोर होगा। तो कैसे वो कोर अब हमें मटेरियलाइज होता हुआ नज़र आता है, कुछ वो भी अपने एमिनेंट पैनल से पूछेंगे जी। और मैं पहले माजरत कर दूं क्योंकि मेरा भी गला ख़राब है। सो ये सर्दी की लहर आई होप कि थोड़े दिनों में चली जाएगी। मेरे साथ जो मेहमान मौजूद हैं उनसे आपका तारुफ़ करवाते हैं। नजम साकिब साहब हमारे साथ इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में मौजूद हैं। 35 साल तजुर्बा है सफारतकारी का, बहुत रेगुलर कॉलम लिखते हैं, बैनुल-अक़वामी उमूर के माहिर हैं, हमारे प्रोग्राम्स में भी अक्सर आते रहते हैं। नजम साहब बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। शुक्रिया। कमर चीमा साहब अनदर रिनाउंड एनालिस्ट, पढ़ाते भी हैं, बैनुल-अक़वामी उमूर के माहिर भी हैं और बिलखुसूस अगर बात की जाए पाकिस्तान, चीन, भारत और अफ़गानिस्तान की सूरत हाल पे गहरी निगाह रखते हैं। कमर चीमा साहब आपका भी बहुत शुक्रिया एंड आई एम वेरी ग्लैड कि हमें ज़ोन अहमद साहिबा ज्वाइन कर रही हैं। चाइना से पाकिस्तानी सहाफ़ी हैं और वहाँ पे एक रिसर्च फ़ेलो हैं, थिंक टैंक है एक सेंटर फॉर चाइना एंड ग्लोबलाइजेशन, उसके साथ काम करती हैं। ज़ोन आपका भी बहुत शुक्रिया कि आप हमें ज्वाइन कर रही हैं और आप हमें वहाँ से ख़बरें बताएंगी कि इस दौरे को वहाँ पे कैसे देखा जा रहा है और क्या क्या एक्सपेक्टेशन है। तो नजम साहब सबसे पहले आपकी तरफ ही आते हैं। जैसे कुछ पहलुओं का मैंने जिक्र किया, ओलंपिक्स जहाँ पे बहुत सारे मुल्कों ने बायकॉट किया और पाकिस्तान वहाँ पर गया है, तो टाइमिंग आप किस तरीके से देखते हैं। कुछ माहौल मैंने बता दिया, खित्ते में जो चीज़ें हो रही हैं, अफ़गानिस्तान है, फिर कल यौम यकजहती कश्मीर है, तो आपके ख्याल में अहमियत इसकी क्या है और बिलखुसूस अगर वक्त की अहमियत की बात की जाए तो वो क्या है। बहुत शुक्रिया तंजीला, GTV का शुक्रिया। देखिए,
آپ نے زیادہ تر تو احاطہ کر دیا اپنے انٹرو میں. میرے خیال میں اس کے 5 بنیادی زاویے بنتے ہیں اس وزٹ کو دیکھنے کے. وزٹ اوور ڈیو تھا, پہلے جانا چاہیے تھا کیونکہ سی پیک پہ بہت ساری مس گیونگس تھیں, آئی پی پیز کا مسئلہ تھا, پیمنٹس کے مسئلے تھے, اکنامک زونز کے بارے میں باتیں ہونی تھیں, اور کچھ ایسا لگ رہا تھا کہ سی پیک سلو پیسڈ ہے. لیکن 3 تاریخ کو ہی کیوں پہنچے, اور 4 تاریخ کو جو انوگریشن ہو رہی ہے اس کی آپ کے ونٹر اولمپکس کی بیجنگ کی, یہاں سے آپ کی ٹائمنگ جو ہے وہ پتہ آپ کو چلے گی. اگر آپ کو یاد ہو تو پاکستان نے جو پچھلے دسمبر میں سمٹ فار ڈیموکریسی تھی اس نے حصہ نہیں لیا تھا, اور لگتا یہی ہے کہ چونکہ تائیوان اس میں موجود تھا, چائنا موجود نہیں تھا, تو پاکستان نے ایک طرح سے یکجہتی سولیڈیرٹی کی بات کی. مجھے لگتا ہے کہ اس کا سب سے پہلا جو ٹائمنگ کی آپ نے بات کی ہے تو یہ سولیڈیرٹی ہے, بتانا ہے کہ بھئی ہم آپ کے ساتھ ہیں, کیونکہ آپ جانتے ہیں اور آپ کے لاکھوں دیکھنے والے بھی جانتے ہیں کہ ان اولمپکس کا جو کہ 4 تاریخ سے شروع ہیں, ان کا بائیکاٹ کیا ڈپلومیٹک یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ نے, اور اس کو فالو کیا پھر آسٹریلیا نے, کینیڈا نے, حتیٰ کہ انڈیا نے بھی. تو وہ 2 بلاکس ہمیں بنتے ہوئے نظر آئے. اب یہ ہے کہ چائنا کو یہ بتانا تھا کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں, اور اس کا اظہار یعنی چائنیز ایمبیسڈر نے یہ پچھلے دنوں ایک آرٹیکل لکھا, بڑی خوشی کا اظہار کیا کہ پرائم منسٹر عمران خان وہاں موجود ہوں گے اولمپکس کی ایو پہ. یہ تو ہو گیا پہلا اینگل اس کا ٹائمنگ کے لحاظ سے. دوسرا اس میں سی پیک, اور آپ نے جس طرح آپ نے شروع میں کہا کہ سی پیک کے بارے میں ہمیں پتہ ہے, اور ہم اس کو اگر انکار کریں گے کہ جی کوئی مس گیونگز نہیں تھیں تو یہ حقیقت سے یعنی آپ یعنی پیچھے ہٹیں گے. سی پیک کے بارے میں ہے سلو پیسڈ ہے, اس کو ٹھیک کرنا تھا, اور میرا خیال ہے پریزیڈنٹ شی جن پنگ سے جو فیس ٹو فیس میٹنگ ہے اس میں یہ ساری باتیں جو وہ آئیں گی. تیسرا اینگل آپ کا ٹریڈ اور انویسٹمنٹ کا ہے, جس میں کہ پاکستان, اگر آپ نے یہ نیشنل سیکیورٹی پالیسی بھی دیکھی ہو جو ابھی حال ہی میں ایشو ہوئی ہے, اس میں بھی ہے کہ جی جیو اکنامکس. اب اس میں بہت ساری کوششیں, ایک پورا یعنی کیبنٹ منسٹر صاحب کا جو ہے وہ یعنی پورے کا پورا جتھا ان کے ساتھ ہے, اس میں فائنانس منسٹر بھی ہے, ہائی پاور ڈیلیگیشن, جی ہائی پاور, اور ایک میرا خیال ہے کہ وہ ایک ڈاکیومنٹ فار انویسٹمنٹ ان بزنس جی بالکل لے کے گیا. اچھا میں واپس آتی ہوں, چوتھا مجھے یعنی کوئکلی بتا لینے دیجئے. چوتھا اس کا سفارتی زاویہ ہے جس کا آپ نے بتایا کہ افغانستان کا کیا کرنا ہے, کشمیر پہ کیا کرنا ہے. پانچواں اور آخری زاویہ میرے خیال میں وہ اندرونی سیاست کا ہے, کیونکہ اس کے 2 جو پہلو ہیں, ایک آپ کی ہے یہ جو انڈسٹری اور سوشل سیکٹر, کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ یعنی الیکشن آنے والا ہے پاکستان کا جنرل الیکشن, تو اس میں کچھ جو کانکریٹ قسم کی چیزیں میرے خیال میں سامنے آئیں گی وہ سوشل سیکٹر اور انڈسٹری کے بارے میں. جناب جی زون, پہلے میں آپ کی طرف آؤں پھر قمر صاحب کی طرف جاتی ہوں. آپ کے خیال میں ٹائمنگ کتنی اہم ہے, اور اس دورے کو لے کے, اور جو پاکستان, جیسے ناظم صاحب نے بڑا رائٹلی اس کو نریٹ کیا ہے کہ ایک سولیڈیرٹی بھی ہے جہاں پہ لوگ بائیکاٹ کر رہے تھے ان گیمز کا, تو پاکستان نے وہاں جا کے ثابت کیا کہ نہیں, ہماری وہ فرینڈشپ ہے اور ہمارا وہ کوآپریشن ہے کہ جس کو کوئی چیز بھی ہلا نہیں سکتی. تو ٹائمنگ کو آپ کیسے دیکھتی ہیں؟ پہلی بات شکریہ, تھینک یو, آپ نے دعوت دی, اور نجم صاحب نے جس طرح بہت ایک کمپریہنسو اور براڈ انالیسس دیا ہے کہ کیسے اور کیوں یہ ٹرپ اتنا سگنیفیکنٹ ہے. تو میں تھوڑا سا اس پہ بالکل ان کے ساتھ پہلی بات ایگری کروں گی کہ جو اولمپکس کے یہاں پہ رہتے ہوئے, پہلی بات کہ میں بیجنگ میں کافی سالوں سے ہوں, اور اس سال کافی حد تک جو ونٹر اولمپکس 2021 سے اب تک ونٹر اولمپکس کے بارے میں کافی جذبہ تھا, کافی مطلب انٹرنیشنل کمیونٹی کو انوالو بھی کیا جا رہا تھا. پورے چین میں اس کے لیے بہت زیادہ پریپریشن کی گئی ہے, اور بیجنگ از the first city in the world to host the Olympics twice. تو بالکل اس اولمپکس کے لیے جو سپورٹ ہے خاص طور پہ پاکستان کی طرف سے, پاکستان بینگ اے برادر کنٹری, مطلب یہاں رہتے ہوئے میں یہ بھی کہہ سکتی ہوں کہ چینی عوام کے دلوں میں پاکستانیوں کے لیے اور پاکستان کے لیے جو محبت ہے وہ بہت یونیک ہے. یہ جو بھی لوگ وزٹ کرتے ہیں سمجھتے ہوں گے. تو پاکستانی پرائم منسٹر کا وہاں پہ ایسے وقت پہ موجود ہونا, اور جب ہم بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کی بھی بات کرتے ہیں تو اس میں پاکستان کا جو چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور ہے وہ فلیگ شپ پروجیکٹ ہے. تو اس ٹرپ میں جیسے ہم دیکھتے ہیں کتنی ہائی پاور ڈیلیگیشن پریزیڈنٹ پرائم منسٹر عمران خان کے ساتھ گئی ہے, تو ان کا جو مقصد ہے وہ سی پیک کے بارے میں بھی, ایک تو ٹریڈ اینڈ انویسٹمنٹ کی بات کی جائے, اسپیشل اکنامک زونز کی بات کی جائے, فیز 2 میں ہم کافی, فیز 1 تو ہمارا ایک ایگزمپلری
यहाँ पे उसको डेमोन्स्ट्रेशन के तौर पे कहा जाता है कि पूरे चीन में और बाकी ममालिक के लिए भी जो बेल्ट एंड रोड के साथ के हवाले से कोऑपरेशन करें, उसमें पाकिस्तान ने फेज 1 जिस तरह अचीव किया है दोनों मुल्कों की कोऑपरेशन के बाद, उसको एग्जेम्पलरी समझा जाता है। लेकिन इसके साथ साथ स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स की डेवलपमेंट जो है वो भी काफी इंपॉर्टेंट होगी। तो टाइमिंग बहुत अच्छी है कि 2 साल बाद फेस टू फेस एक मतलब मीटिंग होगी प्रेसिडेंट शी के साथ, एंड उसमें हम सीपेक के हवाले से किस तरह इम्प्रूवमेंट लाई जा सकती है, किस तरह हम जैसे कोविड के साथ साथ असरात पूरी दुनिया महसूस कर रही है, तो उसके बावजूद हम किस तरह इसको एक्सपेडाइट कर सकते हैं। अच्छा, तो जबरदस्त, ठीक है, बहुत अहम पहलू ठीक है। आप कह रही है कि सीपेक जो है वो कोर रहेगा। कमर साहब, रीजनल सिक्योरिटी और जो ब्लॉक्स की अब हम बात करते हैं, दो अब जी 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 रीजनल सिक्योरिटी इज आल्सो अ वेरी इंपॉर्टेंट एलिमेंट। एक चीज मैं ऐड करती चलूं कि आज ही प्राइम मिनिस्टर ने थिंक टैंक्स के साथ मीटिंग की है, चाइनीज स्कॉलर्स के साथ भी मीटिंग की है, और उसमें बिल्कुल रीजनल सिक्योरिटी और जो हम दो ममालिक पाकिस्तान और चाइना बहुत बड़े स्टेक होल्डर्स हैं, जो हमारे खित्ते में इस वक्त सिचुएशन है उसके असरात दोनों मुल्क पूरा खित्ता महसूस करता है। तो हमारी जो एक एग्जेम्पलरी ट्रस्ट है, एक कोऑपरेशन है, एक स्ट्रेटेजिक एलिमेंट है इस रिलेशनशिप में, उसका एक बहुत अहम रोल हो सकता है सिचुएशन को इम्प्रूव करने के लिए। बिल्कुल ठीक है। अच्छा, मैं आपसे दोबारा इस पे आऊंगी, इस टॉपिक पे कि वहाँ पे सोच क्या है, लेकिन कमर साहब, रीजनल सिक्योरिटी जो है वो उसमें चीन कितना अहम है और हमारा और चीन का ताल्लुक इस खित्ते के लिए कितना अहम है? देखें जी, ऑब्वियसली चीन बड़ा इंपॉर्टेंट मुल्क है। अभी कल ही मैं सुन रहा था कि चीन के सदर का भी ये बयान आया कि दुनिया इस वक्त चीन की तरफ देख रही है और चीन बिल्कुल तैयार है। तो ये तो एक वो जाहिर बात है, उस पोजीशन में चीन खड़ा हुआ है कि सारी दुनिया इस वक्त, जिसे कहते हैं ना, द फ्यूचर ऑफ द वर्ल्ड जो है वो लिखा जाएगा इन द बैकयार्ड ऑफ द चाइना और ऑन चाइना। ये सिचुएशन है इस वक्त। अगले जो 50-60 साल की हिस्ट्री है, जैसे अमेरिकन भी यही कह रहे हैं कि हमने सिर्फ चाइना के ऊपर देखना है कि वो क्या कर रहे हैं, और इंडो पैसिफिक का जो रीजन है उसमें क्या तब्दीलियां हो रही है, उस पर बात हो रही है। पाकिस्तान की देखें, मेरी बात सुने, पाकिस्तान के लिए चीन बड़ा इंपॉर्टेंट है, लेकिन सिर्फ हमें एक चीज तंजीला साहबा देखनी है कि क्या हम पाक चीन दोस्ती को सेलिब्रेट भी करेंगे या इसके एक्चुअल रिजल्ट भी हमें मिलेंगे। चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर तो बहुत अच्छी चीज है, एक अपॉर्चुनिटी आई, इंफ्रास्ट्रक्चर आया, उम्मीद आई, डेवलपमेंट आई, एक बहुत डिलेड इंफ्रास्ट्रक्चर जो हमें चाहिए था वो इंफ्रास्ट्रक्चर मिला। लेकिन उस सीपैक और बीआरआई की वजह से क्या हमारी एक्सपोर्ट्स में इजाफा हो सका? क्या वो हम टेक्नोलॉजी जो चीन के पास है वो हम यहाँ पे ला सके, अपनी लेबर को स्किल कर सके? अभी रिसेंटली चाइनीज जो है वो बहुत सारी इंडस्ट्री यहाँ ट्रांसफर करना चाह रहे हैं, बिकॉज अमेरिकन सैंक्शन लगाना चाहते हैं, वो यहाँ पे चीप लेबर समझते हैं, डिस्टेंस की प्रॉब्लम है। गवादर को उन्होंने कर लिया, लेकिन हमारे जो अपने इंटरनल मसाइल हैं, मेरा ख्याल है उसको भी देखना है। जैसे कि ये गवर्नमेंट जब आई थी 2018 में, इन्होंने बीआरआई और सीपैक के ऊपर थोड़ा होल्ड कर दिया, चीजों को स्लो कर दिया, जिसकी वजह से मामलात हुए। अभी भी देखें कि जो सिक्योरिटी के हवाले से हमने 2 सिक्योरिटी डिवीजन रेज की हुई इनके लिए, हमें चाइनीज के साथ हमारे बड़े मसाली ताल्लुकात है, लेकिन जो कुछ वाकयात हुए उसकी वजह से हमें 2 अरब रुपए भी एज ए कंपनसेशन भी देने पड़े चाइनीज को। मेरे ख्याल से कि हमारे और चीन की बॉन्डेज बहुत जबरदस्त है। उधर से आज देखिए, आज स्टेट डिपार्टमेंट का बयान रहा है और ये बड़ा अनप्रेसिडेंटेड बयान है। मैं इधर अमेरिका में आया हूँ कुछ दिनों के लिए, तंजीला साहब, और स्टेट डिपार्टमेंट ये कह रहा है कि पाकिस्तान हमारा स्ट्रेटेजिक पार्टनर है। ये अमेरिकन ने कभी ये लफ्ज नहीं कहे। ये तो हम भी सह मुल्की, मेरा ख्याल है, कॉन्फ्रेंस ही अपने प्रोग्राम को डिक्लेयर कर देते हैं। जोन बीजिंग में है, आप अमेरिका में है, हम पाकिस्तान में है। सो मेरा ख्याल ये है कि हमें, और इसके साथ साथ मैं एक बात और कहूंगा कि चीन से मैक्सिमम फायदा उठाएं। देखें, इंडिया और चीन की मामलात खराब है, लेकिन बायलैटरल ट्रेड $100 अरब है। हमारी मैक्सिमम एक्सपोर्ट चीन को जो है वो $900 मिलियन के करीब है। चीजों को फायदा कैसे उठाना है, अच्छा, ये बहुत ही अहम नुकता है। नजम साहब, ब्रेक के बाद आपके पास ये लेके आऊंगी कि ऑप्टिक्स तो बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन ऑन ग्राउंड हमने फायदा कितना हासिल किया है, जो सक्सेस है दोनों मुल्कों की दोस्ती की, वो तो ये होगी कि जब पाकिस्तान के आम आदमी को भी उसका फ़ायदा पहुंचेगा। ब्रेक के बाद इस पर बात करते हैं, हमारे साथ रहिए।
जी, प्रोग्राम में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। नजम साहब, इम्पॉर्टेंट नुक्ता था जो चीमा साहब ने उठाया कि सिर्फ ऑप्टिक्स के हद तक इसको कहा जाए कि ये कामयाब दोस्ती है, या हमें ये भी कहीं पाकिस्तान को इवैल्यूएट करने की ज़रूरत है कि हमने अब तक कितना मैक्सिमम पोटेंशियल उसका यूज़ किया है। देखिए, इसमें एक छोटी सी गलत फहमी है, उसकी तरफ इशारा अगर मैं कर दूं तो ये आपका सवाल बिल्कुल वजाहत से सामने आएगा। वो गलत फहमी ये है कि उसके दो रुख हैं। पहला रुख ये है कि चाइना हमेशा पाकिस्तान के साथ ही रहेगा, और मैं आपको बताऊं कि आज के जो दोस्त हैं कल के दुश्मन होते हैं, और आज के दुश्मन कल के दोस्त होते हैं। ये रियल पॉलिटिक है, ये इंटरनेशनल रिलेशंस है, ये नेशनल इंटरेस्ट की गेम है। एक तो गलतफहमी हमारी ये है कि चाइना हमेशा हमारे साथ रहेगा। दूसरा ये है कि चाइना को जब हम देखते हैं, मैं उससे झूठ भी बोलूं तो वो मुझसे सच बोले हैं। हाँ, मेरे मिजाज के सभी मौसमों का साथी हो। अच्छा, अब ये है कि यानी जो दूसरी गलतफहमी वो ये है कि ये दोस्ती इक्वल फुटिंग पे है। देखिए, चाइना अगर पाकिस्तान के बिहाफ पे इंडिया को शट अप कॉल देता है फैटफ में या यूनाइटेड नेशंस में, वो अफोर्ड कर सकता है। आप अगर किसी समिट फॉर डेमोक्रेसी में चाइना के लिए नहीं जाते तो आपको उसकी बड़ी प्राइस पे करनी पड़ती है। इसी तरह से ये जो ओलंपिक्स का हुआ है, अब ये दो गलतफहमियां अगर आपकी दूर हो जाएं तो आपको सही मानों में पता लगेगा कि दोस्तियां जो होती हैं दो मुल्कों में, वो ऐसे नहीं होता कि तंजीला की एक सहेली है और वो बचपन की सहेली है, कॉलेज स्कूल में पढ़े और वो एक दूसरे के लिए जान भी दे देंगे। कल को अगर कुछ ऐसा होता है, उसके यानी असरात सामने आने शुरू हो गए सर्द जंग के, जो कि अमेरिका और चाइना की शुरू हुई भी है। अगर एक वक्त आता है क्रंच टाइम कि उसमें पाकिस्तान किसी लिहाज से रुकावट बनता नजर आता है, तो मैं आपको अभी बता रहा हूं कि चाइना अपने नेशनल इंटरेस्ट को देखेगा। ये दोस्ती वोस्ती हवा में तहलील हो जाएगी। हमारा नेशनल इंटरेस्ट ये है कि हम उससे फायदा उठाएं जो सीपैक नहीं, देखिए, एक और गलतफहमी, आप इस साइनो पाक जो आपकी चाइना और पाकिस्तान की दोस्ती है, इसको अपने एंगल से ही क्यों देखते हैं? आप उनके एंगल से देखेंगे तो आपको इक्वेशन पूरी नजर आएगी। मिसाल के तौर पे ये सी पैक है। अब आपके ख्याल में ये सी पैक क्या को पाकिस्तान के लिए है? बुनियादी तौर पे ये चाइना के लिए है। और उसका चाइना की ये जो BRI है, ये तो तकरीबन 60 से ज्यादा मुल्कों में है बाबा। आप उसका एक पार्ट है। हम उसको समझ रहे हैं कि ये चाइना ने हमारे लिए किया है। अच्छा, अब एक बात इन्होंने की है चीमा साहब ने, उसकी तरफ इशारा करना बड़ा जरूरी है। ये नेट प्राइस है इनके, ये जो स्टेट डिपार्टमेंट के ना, उनका आज ही बयान आया है और उन्होंने दो बड़ी जबरदस्त किस्म की बातें की हैं। एक तो मुझे हैरान कर दिया और दूसरा मुझे परेशान कर दिया। हैरान उन्होंने ये किया कि उन्होंने ऐलान किया कि पाकिस्तान हमारा स्ट्रेटेजिक पार्टनर है। परेशान उन्होंने मुझे किया इस बात को, अब देखिए मेरे प्राइम मिनिस्टर, जो हमारे प्राइम मिनिस्टर वो चाइना में बैठे हैं, वो कहते हैं कि जी किसी मुल्क को जरूरत नहीं है कि चाइना और यूनाइटेड स्टेट्स में वो फैसला करे कि वो किसके साथ है। ये जरा स्टेटमेंट गौर से समझने वाली है, क्योंकि मेरे ख्याल में अमेरिका ने कॉग्निजेंस ले लिया है। अमेरिका को पता चल गया है कि पाकिस्तान अब चाइना की तरफ मुकम्मल तौर पे झुकाव उसका वो है। ये सोचने की बात है और इस पे काम करने की बात है। डिप्लोमेटिकली कोई अच्छी चीज है या नहीं, ये भी मैं आपसे पूछूंगी, लेकिन कमर साहब, आप ये जिस सर्द जंग की तरफ नजम साहब इशारा कर रहे हैं, उसमें अगर अफगानिस्तान के एलिमेंट को भी सामने रखें, जहाँ पे जाहिर है चाहे वो अमेरिका नाकामी की वजह से गया हो, कैसे भी गया हो, लेकिन इस वक्त वो सारा का सारा बोझ इस खित्ते पे है, वहाँ पे इंस्टेबिलिटी का, तो आप उसमें इस सिनेरियो को कैसे देख रहे हैं? देखिए जी, इसमें चाइना का रोल या पाकिस्तान का रोल या अमेरिका का यहाँ से जाना अगर आप देखें तो फॉर अ मोमेंट तो जो एक ना तो कोई रीजनल अरेंजमेंट अफगानिस्तान के हवाले से डेवलप हो सका, ना ही कोई इंटरनेशनल अरेंजमेंट इस हवाले से डेवलप हो सका, ना तालिबान को वो रिकॉग्निशन मिल सकी। और पाकिस्तान भी जाहिर बात है स्ट्रॉन्ग एडवोकेसी कर रहा है अफगान तालिबान की। जो एम्बेसडर साहब ने इसकी तशरीह की है नेट प्रेस की जो स्टेटमेंट की, मेरा ख्याल है उन्होंने बिल्कुल सही की है। और अमेरिकन ने क्योंकि समझ लिया है कि पाकिस्तान जो है वो अपनी एक इंडिपेंडेंट पोजीशन रखना चाह रहा है, और पाकिस्तान एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है खित्ते के अंदर, जिसको अमेरिकन ने भी रियलाइज किया। और ये पिछले 15 साल, तंजीला साहबा, पिछले 15 साल अमेरिका ने पाकिस्तान के साथ इंगेज करके देख लिया है कि पाकिस्तान की फाइनेंशियल मामलात कितने खराब हों, पॉलिटिकल जो इंस्टेबिलिटी आप दोनों माहिर हैं, क्योंकि मैं आज चाहती हूँ कि मैं कम बोलूं, लेकिन मुझे ये भी दोनों बता दें कि क्या ये एक अच्छी पॉलिसी है कि
ایک ہی طرف کو سارا چلا جائے، کیونکہ ہمیشہ ایک بیلنس ہوتا ہے. کیا ہم نے کبھی ایک پاور کے ساتھ رہنا ہے یا دوسری؟ مطلب میں پوچھ رہی ہوں، یہ سوال ہے. نہیں جی میں اس میں بتا دوں کہ ہمیں سب کے ساتھ رہنا پڑے گا. ہمارے بیلنسنگ ایکٹ جو ہوتے ہیں نارملی وہ اتنے کامیاب نہیں ہوتے کیونکہ ہماری فائنینشیل نیڈز بہت زیادہ ہے. ہمیں پیسہ چاہیے، ہمیں IMF کے پاس جانا ہے، ہمارے پاس FATF کے مسائل ہیں، برٹن ووڈ انسٹیٹیوشن سے ایڈ لینی ہے، لون لینا ہے. مزے کی بات ہے چائنا اس کے اوپر کنٹرول نہیں ہے فائنینشیل انسٹیٹیوشنز کے اوپر، اس کے اوپر امریکہ کا کنٹرول ہے. تو یہ جو چیزیں ہمارے لیے بڑے امپورٹنٹ ہے. ہمارے لیے چین بھی اتنا امپورٹنٹ ہے جتنا امریکہ ہے، لیکن امریکہ کے ساتھ کیونکہ ہمارے الائنمنٹ زیادہ رہی ہے، ہماری جو بیوروکریسی ہے، ملٹری بیوروکریسی ہے، پولیٹیشین جو ہیں، ایک ہسٹورک ریلیشن شپ رہا ہے چائنا کے ساتھ. ابھی وہ جو ایک کلچرل انگیجمنٹ ہے یا ایک پولیٹیکل کلچر کا ملنا، کیونکہ وہاں پہ سیاسی نظام، بیوروکریٹک سسٹم اور ہے، تو وہ چیزیں تھوڑی مختلف ہیں. لیکن ہم بڑی تیزی سے جو ہے وہ گریسپ کر رہے ہیں اور چائنیز بھی ہمیں سپیس دے رہے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا میں ذرا زون کو پوچھوں، آپ کیا سمجھتی ہیں کہ یہ جو ظاہر ہے آپ وہاں پہ کیونکہ ریسرچ کریں، اسی سارے سینیریو کو آپ لوگ روز دیکھتے ہوں گے، آپ کیسے دیکھتی ہیں؟ واقعی کوئی بلاکس بن رہے ہیں، ریجنل ری الائنمنٹس ہوتی ہوئی آپ کو دکھائی دیتی ہیں، یا آپ کو لگتا ہے کہ نہیں ٹریڈ اور اکانومی ہی ہے جو ساری چیزوں کو ڈیسائیڈ اور ڈکٹیٹ کریں گی؟ نہیں، اس میں بالکل جیسے نجم صاحب اور قمر صاحب بات کر رہے تھے کہ ایک طرح سے نظر آ رہا ہے کہ الائنمنٹس بن رہی ہیں. ابھی آپ بوائکاٹ اولمپکس کی ایگزامپل لے لیں، ایک بہت ہائی پروفائل ایونٹ ہے، اس میں دیکھ رہے ہیں کہ کون سے ممالک ہیں جنہوں نے اس کو بوائکاٹ کیا اور کون سے ہیں جو اٹینڈ کر رہے ہیں. تو تھوڑا بہت یہ ایک ٹرینڈ نظر آ رہا ہے. لیکن اگر میں چائنا کا پوائنٹ آف ویو دیتی ہوں تو پہلا ڈفرنس جو چائنا اور US کے درمیان ہے وہ الائنس ورسز پارٹنرشپ ہے. چائنا جو ہے وہ کہتا ہے کہ ہر ملک ہم پارٹنرشپ کے طور پہ چلتے ہیں. الائنس ایک بہت فرق قسم کا ریلیشن شپ ہوتا ہے جس میں اٹس اے بٹ آف این ایکسکلوژنری ریلیشن شپ، لیٹ می جسٹ پٹ اٹ دیٹ وے. پارٹنرشپ یہ ہے کہ پریگمیٹک ہے، انڈیپینڈنٹ ہے. آپ پاکستان کے ساتھ جو ہم چائنا کا ریلیشن شپ ہے یا قزاقستان کے ساتھ ہے، کسی بھی اور ملک کے ساتھ ہے، اٹ شوڈ بی انڈیپینڈنٹ آف دیئر ریلیشن شپس ود ادر کنٹریز. لیکن US کا تھوڑا ڈفرینٹ اپروچ رہا ہے، الائنس بیسڈ پالیسی رہی ہے. اور اگر ہم تھوڑا سا پیچھے بھی کچھ مہینوں جاتے ہیں تو چائنا کی طرف سے کبھی یہ دباؤ نہیں آیا کہ آپ کس ملک کے ساتھ کوآپریٹ کریں، یا کبھی وہ زیادہ کامنٹ نہیں کرتے پاکستان US ریلیشن. سو شاید وہ جو فائنینشیل ان کے ہاتھ میں چیزیں اس کی وجہ سے پھر جو امریکہ کا، میں یہ ضرور کہوں گی کہ ہم گلوبلی ایک فرق ٹرینڈ دیکھ رہے ہیں. مائی ویو از کہ ہم ایک امپیریلسٹ پاور سے دوسری امپیریلسٹ پاور کی طرف شفٹ نہیں دیکھ رہے. ہم اوور آل گلوبل ساؤتھ کا رائز دیکھ رہے ہیں اور ہم کئی ریجنل سفیئرز آف انفلوئنسز دیکھ رہے ہیں. تو میرے خیال میں ہم ایک ملٹی پولر ورلڈ کی طرف جا رہے ہیں. اس میں ممالک کو یہ سوچنا پڑے گا کہ ہم اپنے پریگمیٹک انٹرسٹ آئیڈینٹیفائی کریں. پاکستان کا جو US کے ساتھ ریلیشن ہے، بالکل جیسے ان کے فائنینشیل انسٹیٹیوشنز پہ بہتر کمانڈ ہے، ایک ڈفرنٹ طرح کی سپورٹ وہ ہمیں دے سکتے ہیں، اور چائنا ہمیں ایک فرق طرح سے سپورٹ دے سکتا ہے. یہ جو ملٹی پولر دنیا کی طرف دیکھ رہی ہیں زون، آپ کو لگتا ہے کہ کچھ ایسا ہی ہوگا؟ اب وہ دو دنیاؤں کی بات نہیں. اب پہلے تو میں آپ کو اور آپ کے اس پروگرام کو مبارک دوں کہ آپ کے تینوں پینلسٹ ایک ہی سمت میں بڑے ٹھیک طریقے سے بات کر رہے ہیں. دیکھیے، آپ نے جو سوال کیا نا وہ بہت اہم تھا اور اس کا جواب دیا چیمہ صاحب نے اور زون بی بی نے بھی. اس میں یہ ہے کہ اگر آپ چائنا کے دوست ہیں تو اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ آپ امریکہ کے دشمن بن جائیں. ڈپلومیسی میں دو چیزیں ہوتی ہیں سیدھی سی. پہلی یہ ہوتی ہے کہ جو دوست ہیں ان کو دوست رکھیں، دوسری ہوتی ہے نئے دوست بنائیں. میں نے آپ کو یہ دو فکروں میں بتایا ہے کہ پوری کی پوری ڈپلومیسی دنیا کی، آپ ادھر سنزو سے شروع ہو جائیں، آپ چنکیا کو لے لیں، آپ گریس میں چلے جائیں، وہاں کی گریک میتھالوجیز کو پڑھیں اور ڈپلومیسی کو دیکھیں. اب کرنا کیا ہے؟ ہم نے ایک بیلنس ایسا کریٹ کرنا ہے کہ ہم نے سب سے پہلے تو جو مس گیونگز ہیں افغانستان کے بارے میں، یا خاص طور پہ جب سے بائیڈن آئے ہیں ہمیں تو کوئی فون کال بھی نہیں کی انہوں نے، اور اس طرح کی جو چیزیں ایبسولوٹلی ناٹ وغیرہ، ان چیزوں کو ہم نے پہلے طور پہ ٹھیک کرنا ہے. امریکہ کو آپ کیسے آپ اگنور کر سکتے ہیں؟ بھائی آپ کی سب سے زیادہ ایکسپورٹس پاکستان کی امریکہ میں جاتی ہیں، امریکہ سے سارے کا سارا ڈالر کا بزنس ہوتا ہے. آپ تو افورڈ ہی نہیں کر سکتے کہ امریکہ کو دشمن بنائے. اور یہاں ایک اور بات بڑی اہم ہے
کہ یہ جو ریئل پالیٹک ہوتی ہے نا، یہ جو ملکوں کی سیاست ہوتی ہے، یہ جذبات پہ نہیں چلتی کہ جی ان کی ایسی کی تیسی، جس طرح ہم نے دیکھا 15 اگست کو. لیکن بدقسمتی سے ہماری انٹرنل پالیٹکس ڈرائیو کرتی ہیں یہ چیزیں، اور یہ درست کرنا جو ہے وہ ہمارے حکمرانوں کا کام ہے. ہماری جو قومی غیرت ٹائپ کے نعرے اور یہ ساری بہرحال جی بریک لیتے ہیں جناب. اور بڑے اچھے پوائنٹ پہ ہم پہنچے ہیں. لیکن اب میں اپنے مہمانوں سے وہ پوٹینشیل پوچھوں گی کہ ایک سی پیک ہے، اس کے علاوہ چائنا سے ہم کیا کیا کوآپریشن دیکھتے ہیں، کیونکہ جو آپ بی آر آئی کی بات کر لیں، سلک روٹ ہے سارا، اس میں افغانستان تو ظاہر ہے اہم ہے ہی. ایک نجم صاحب نے کہا تھا پولیٹیکل اینگل بھی ہے، تو اس کو بھی ڈسکس کرتے ہیں. بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. جی ویلکم بیک ٹو نیوز ٹوڈے. جی اور جیسے میں نے کہا کہ سی پیک تو ہے کور، جیسے میرے مہمانوں نے کہا، لیکن ہم سفارتی سطح پہ جب اس ملاقات کو دیکھ رہے ہیں تو قمر چیمہ صاحب پہلے آپ کی طرف آتی ہوں. کل یوم یکجہتی کشمیر بھی ہے اور وزیر اعظم عمران خان صاحب کا اور سینئر وزراء کے بیانات بھی اس حوالے سے آ رہے تھے. ایک تو انہوں نے کہا جی افغانستان کی بحالی کے لیے مل کے کام کرنا ہے، دوسرا کشمیر پر جو چین کی سپورٹ ہے وہ بڑی اہم ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ افغانستان کی صورتحال میں کوئی اہم پیش رفت ہو سکتی ہے؟ دونوں ملک کوئی ایسا روڈ میپ دے سکتے ہیں، وے فارورڈ دے سکتے ہیں؟ دیکھیں میرا خیال ہے کہ مجھے ایسے لگتا نہیں کہ چائنیز کوئی اس طرح کا کوئی اتنا بڑا روڈ میپ دیں گے اکیلے پاکستان کے ساتھ مل کے. اگر کچھ ایسا ہوا بھی تو وہ ایک ریجنل ارینجمنٹ ہوگا جس میں رشیا، پاکستان، چائنا، ایران اور یہ سینٹرل ایشین ممالک، اور وہ بھی تھوڑا سا آپ کو پتا مشکل ہے کیونکہ انڈیا اور امریکہ سینٹرل ایشیا میں اس طرح انفلوئنس رکھتا ہے. ایک بات تو یہ ہے. دوسرا میں ایک بات یہاں پہ کرنا چاہوں گا کہ پاکستان نے کچھ پچھلے عرصے سے یہ کہنا شروع کیا ہے کہ جی ہم جیو اکنامکس پہ فوکس کریں گے. جب ہم جیو اکنامکس پہ فوکس کریں گے تو پھر جو جیو اسٹریٹجک ایشوز ہیں یہ جہاں پہ جاتے ہیں ان کو ڈسکس ضرور کریں، لیکن ان کو زیادہ وہ ہائی لائٹ میں نہ کریں کہ ہماری جیو اکنامکس جو ہے وہ دب جائے. کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہمیں اکنامکلی انگیج ہونا ہے، ہمیں سی پیک کا فائدہ اٹھانا ہے، باہر سے انویسٹر کو لے کے آنا ہے، ہم نے اگر ماحول بنایا، ہم نے اس طرح کی چیزیں کی ہیں تو ہمیں پھر اس کا میکسیمم ایڈوانٹیج لینا چاہیے. ہمیں اپنی ڈائریکشن بدلنی ہے. دیکھیں آپ کا اپنا ڈپلومیٹک اور پولیٹیکل کیپٹل کن ایشوز پہ کنزیوم ہو رہا ہے، اس کا بڑی زیادہ ریلیونس اور ویلیو ہے. سو مجھے ایسے لگتا ہے کہ ہمارے جو پرانے اسٹریٹجک ایشوز ہیں ان کی بڑی ریلیونس ہے. دے آر دا سینٹرل جو فوکل پوائنٹ ہے ہماری فارن پالیسی کا. لیکن ساتھ ساتھ اپنی جو اکنامک ایشوز ہیں، اکنامک انٹیگریشن یا اکانومی کے معاملات ہیں، ان میں زیادہ جو ہے نا وہ ٹاک ہونی چاہیے فارن پالیسی جب وزیر اعظم کا سفر کرتے ہیں. ٹھیک ہے جی. زون آپ کا کیا خیال ہے کہ کوئی یہ چیزیں کتنی اہم ہیں اور اس میں کوئی ہم دیکھ سکتے ہیں کہ کوئی ایسا اعلان، کوئی ایسی اہم سٹیٹمنٹ جب ملاقات ہوگی پریزیڈنٹ شی کے ساتھ وزیر اعظم عمران خان صاحب کی؟ پہلے تو میں بالکل قمر صاحب کے ساتھ اگری کروں گی کہ ہمیں ایک تو چائنا کا پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ آپ ریجنل کئی ممالک مل کے، پہلی بات ہے کہ دنیا کی کنسنسس کی کوشش کریں، ریجنل کنسنسس ہو جائے. زیادہ تر ممالک اگر خطے میں ہی ایک پیج پہ آتے ہیں تو ایک بہتر طرح سے افغانستان کو انگیج کیا جا سکتا ہے. دوسرا ایس سی او کی بات کرتے ہیں، بالکل سینٹرل ایشین کنٹریز بھی اس کا حصہ ہیں. جو تمام نیبرز ہیں افغانستان کے وہ ممبرز ہیں ایس سی او کے. ایران بھی لاسٹ ایئر ممبرشپ سٹیٹس پہ آ گیا ہے. تو ریجنل آرگنائزیشنز کا کافی اہم رول ہو سکتا ہے. جیو اکنامکس کی جو آپ بات کر رہی ہیں، جیو اکنامکس اور سیکیورٹی بالکل جڑی ہوئی ہیں. ایس سی او کے مینڈیٹ کی بھی اگر ہم بات کرتے ہیں تو وہ 3 ایول فورسز جو ہے ٹیررزم، ایکسٹریمزم اور سیپریٹزم، ان کا خاتمہ، ان کے جو حل ہیں وہ ایک ہولسٹک اسٹریٹجی کے تھرو کہ اکانومی میں انویسٹ کریں، کلچرل کوآپریشن بڑھائیں. تو جو اکانومی ہے اور جو سیکیورٹی ہے یہ دونوں ہمیشہ جڑی ہوتی ہیں. دس از مائی ویو. اور چائنیز کا بھی یہ ویو ہے کہ اگر آپ اپنے اکنامک نہیں، جہاں پہ ہم نے بھی کہا اپنی نئی سیکیورٹی پالیسی میں کہ ہم یہ کریں، لیکن ساتھ ہم نے وضاحت بھی دی کہ ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ جو اسٹریٹجک عام نہیں ہے. نجم صاحب وقت کم ہے تو میں آپ کو ایک مشکل سا جو سوال ہے وہ یہ کہ کیا صرف ٹرمز کوائن کرنے سے، کیا صرف کوئی نئی ٹرمز، نئی اصطلاحات جو ہیں ان کو آپ کوائن کر دیں
حالات بدل جاتے ہیں، ایسا پیراڈائم شفٹ ہو جاتے ہیں، پالیسیاں بدل جاتی ہیں، نقطہ نظر بدل جاتے ہیں. دیکھیے پرانی فلم کو نئے پرنٹوں کے ساتھ پیش کر کے اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ نے کوئی نیا آئیڈیا دے دیا ہے تو یہ آپ کا اپنا خیال ہے. بنیادی طور پہ یہ ہے کہ پاکستان کو یہ چیز سمجھ تو آ گئی ہے کہ جیو اکنامکس جو ہے وہ پرائیورٹی ہے، لیکن یہ سمجھ نہیں آئی کہ اس کو اچیو کیسے کرنا ہے. یہ سمجھ نہیں آئی کہ جیو اسٹریٹجک اور جیو پولیٹیکل چیزیں جو ہے، یہ یوں سمجھیے کہ باورچی خانے کی طرف توجہ دی جا رہی ہے، یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ ڈرائنگ روم میں کیا ہو رہا ہے اور باقی کمروں میں کیا ہو رہا ہے، اور آپ کے لان جو ہیں وہ اس وقت اس قابل نہیں ہیں کہ اس میں گھسا بھی جا سکے. تو میرے خیال میں جیو اکنامکس بڑی اچھی بات ہے. یہ ہم نے سیکیورٹی ڈائلاگ دیکھا، یہ ہمارے جو معید یوسف صاحب انہوں نے کیا، ہمارے آرمی چیف بھی وہاں پہ تھے، پرائم منسٹر بھی تھے، پھر یہ NSP بھی آ گئی ہے، نیشنل سیکیورٹی پالیسی. اب جیو اکنامکس کی اتنی باتیں ہو رہی ہیں لیکن مجھے ابھی تک کہیں نظر نہیں آیا کہ اس کو اچیو کیسے کرنا ہے. دیکھیے اگر تو اس وقت پرائم منسٹر صاحب وہاں پہ موجود ہیں، کل یوم یکجہتی کشمیر ہے، اس پہ کوئی لائحہ عمل یا کوئی روڈ میپ تو آپ کو نہیں. اگر وہاں سے ان کے ڈپارٹمنٹ سے، فارن آفس سے اگر ایک سٹیٹمنٹ آ جائے کہ جی پاکستان کے موقف جو کہ کشمیر پہ ہے اس پہ چائنا ساتھ ہے، تو یقین کیجئے کہ یہ پورے یعنی پرائم منسٹر کی وزٹ کا سب سے سبسٹینٹیو پارٹ ہوگا. اب یہ ہوتا ہے کہ نہیں یہ دیکھنے کی بات ہے. بہت شکریہ نجم ثاقب صاحب، زون احمد صاحبہ، قمر چیمہ صاحب. اب ہم نے گفتگو کی، کچھ ظاہر ہے آپ سوچ رہے ہوں گے ہم آپ کو بتائیں گے برآمدات کتنی بڑھ سکتی ہیں، کون سے شعبوں میں تعاون ہوگا، وہ ساری خبریں تو آپ ظاہر ہے ہمارے نیوز بلیٹنز میں دیکھ ہی رہے ہیں. لیکن ہم چین سے یہ بھی کہنے گئے کہ اپنی صنعتیں یہاں پہ لائیں، اور صنعتیں لانے کے لیے آپ کو جو ماحول دینا ہے، جو پولیٹیکل سٹیبلٹی آپ کو چاہیے، جو انرجی کے کرائسس آپ نے ختم کرنے ہیں، ظاہر ہے وہ سارا کا سارا گورننس کا مسئلہ ہے. وقت کیونکہ کم ہوتا ہے، سو بہت سارے ایسے پہلو ہیں جن کا احاطہ ہم کرنا چاہتے تھے، نہیں کر پائے. بہرحال وزیراعظم صاحب کا یہ دورہ بڑا اہم ہے، اس میں ملاقاتوں کے بعد جو اعلامیے آئیں گے ان کا تجزیہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے. جی آج کے لیے اتنا ہی، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اللہ حافظ.